بھائی حاجی سلمان کے لیے ہم نے کئی دفعہ دعا کی، ابھی دعا اللہ ان کو شفا دے، عبدالحق کی آنکھوں میں تکلیف ہے، اللہ شفا عطا فرمائے. وضو کے بغیر حرم میں تو آ سکتی ہے، لیکن اگر پاک ہو، اگر حالت حیض میں ہے تو نہیں آ سکتی. حالت حیض میں یہ جو کلاک ٹاور کی بلڈنگ ہے اس کے آگے جو صحن ہے اس میں ہاں اس صحن میں بیٹھ سکتی ہے. بہرحال حرم میں جو لوگ نمازی کے آگے گزرتے ہیں یہ اچھی بات نہیں ہے، ناجائز ہے. اگر مجبوری ہو تو سجدے کی جگہ سے دور ہو کے گزر جائیں. حرم میں لوگ قرآن کو قالین پہ رکھ دیتے ہیں، وہ اس کو بے ادبی نہیں سمجھتے، نعوذ باللہ، وہ بے ادبی کرنا نہیں چاہتے. ان کے دماغ میں یہ ہوتا ہے کہ جو قرآن کے باہر جلد لگی ہوئی ہے یہی تو ہے، میں اسی اس جلد پر رکھ رہے ہیں، نیچے مٹی پہ تو نہیں رکھ رہے. اور نیچے قالین ہے وہ پاک ہے جس پہ ہم نماز پڑھ رہے ہیں، اگر اس پہ ہم نے قرآن رکھا ہے تو کیا حرج ہے. لیکن بہرحال احتیاط اسی میں ہے کہ ہر لحاظ سے قرآن کا ادب کیا جائے اور قرآن پاک کو کسی اونچی جگہ پہ رکھا جائے. میری بیٹی بیمار ہے، اللہ ہر بیمار کو شفا عطا فرمائے. اے ٹی ایم مشین اگر ہم لگائیں اس جگہ کا کرایہ لیں جائز ہے. ہمارے آفس میں ہمارا جو باورچی ہے وہ اسماعیلی ہے، بہرحال اس کے ہاتھ کا کھانا کھانا تو جائز ہے. بہرحال آپ نے اپنے والد محترم سے ہومیوپیتھک کا علاج سیکھا ہے، تو اگر آپ جانتے ہیں تو کرتے رہیں. اس کی ڈگری بھی آپ لے سکتے ہیں، اب تو ہومیوپیتھک کے باقاعدہ کالج ہیں، آپ کسی کالج میں داخلہ دے کے پرائیویٹ امتحان دے دیں. ہم قرغستان سے ہیں، وہاں ہر چیز ڈبے میں بند ملتی ہے، گوشت ہے، مرغی ہے، جو بھی چیز ہے، ہمیں کہتے ہیں کہ حلال ہے. بہرحال آپ یہ معاملہ جو ہے نا وہ اللہ کے سپرد ہے، بلا وجہ شک بھی نہ کریں، زیادہ سے زیادہ ان سے تحقیق کر لیں کہ بھی ان کو ذبح کون کرتا ہے. اگر مسلمان ذبح کرتے ہیں تو ٹھیک ہے، کوئی بات نہیں. والدہ بھی مارے اللہ شفا عطا فرمائے. اور جن بہن بھائیوں میں جھگڑے ہیں اللہم الف بین قلوبہم، اللہ ان کو اتفاق عطا فرمائے. کہتے ہیں جی کہ یہ دور جو ہے اتفاق کا ہے کہ آدمی اتفاق کی دعوت دے. آپ کہتے ہیں بریلوی مسجد کو چندہ نہ دے، مدرسے کو چندہ نہ دے، تو آپ تو تفریق کر رہے ہیں. تو اگر یعنی نعوذ باللہ کوئی کافر گرجا بنا رہا ہے اس کو بھی ہم چندہ دیں؟ تو جہاں شرک ہوگا بدعت ہوگی ہم کہیں گے بالکل نہ دیں. یہ کیا تفرقہ ہے؟ ان سے کہیں نا وہ کیوں نہیں توحید پہ چلتے. میرے شوہر نے دوسری شادی کر لی ہے، اب 2 سال سے میں اپنے گھر میں ہوں. وہ مجھے نہ لے جاتے ہیں نہ میری طرف آتے ہیں. تو اس کا علاج یہی ہے کہ 2 رکعت پڑھ کے دعا کریں کہ اللہ ان کے اور آپ کے درمیان میں اتفاق اتحاد پیدا کرے، اور اگر کوئی حل نہ ہو تو پھر آپ کو خلع لینے کا حق ہے. مشین میں جو کپڑے ڈالتے ہیں پاک بھی ناپاک بھی، اس کا طریقہ یہ ہے کہ جب وہ دھل جائیں بعد میں پاک پانی میں ان کو نکالا جائے، کیونکہ اس میں تو سارا پانی مل گیا نا، گندے کپڑوں والا بھی اور پاک کپڑوں والا بھی. اگر والدین نے عقیقہ نہیں کیا تو میں اپنا عقیقہ خود کر سکتا ہوں، کوئی بات نہیں، خیرات ہی ہے نا. اگر کفیل اپنے ڈرائیور کو زکوٰۃ سے امداد کرے وہ لے سکتا ہے. جو لوگ حیثیت بھی ہے، دولت بھی ہے، مال بھی ہے، لیکن بچوں کا عقیقہ نہیں کرتے وہ گناہگار ہیں اور سنت کے خلاف کرتے ہیں. میرے گھر کے قریب 3 مساجد ہیں، ان میں نماز جو ہے وہ بڑے جلدی جلدی پڑھاتے ہیں، مجھے پسند نہیں ہے. تو تم وہاں جا کے پڑھا کرو جہاں امام اچھی طرح کی نماز پڑھائے.
ربیع المدخلی میں نہیں جانتا بھائی وہ کون ہے. بہرحال مجبوری ایک الگ بات ہے, ورنہ چالیسواں یا جمعراتیں یا تیسرے دن کے کل یہ ناجائز ہیں. رمضان المبارک کا ایک روزہ قضا ہو گیا تو چار پانچ مہینے کے بعد ہم قضا کر سکتے ہیں؟ کر سکتے ہیں. میرا خرچہ نہیں دیتا میرا شوہر, طلاق بھی نہیں دیتے. دو رکعت نماز پڑھ کے ایک تسبیح یا لطیف ہو یا ودود کی پڑھ کے دعا کریں. ایک عورت شارجہ سے عمرے کے لیے آئی, لیکن عمرے میں اس نے نقاب لگائے رکھا تو دم پڑ گئی, کیونکہ نقاب لگانا تو منع ہے, چہرہ کھلا رکھنا تھا, آگے کپڑا لٹکا دے. جیسے بی بی عائشہ فرماتی ہیں کہ ہمارے چہرے کھلے ہوتے تھے, لیکن جب دیکھتے ہم کہ لوگ قریب آ رہے ہیں تو صدل نہ آلہ وہ یوں ہے نہ ہم آگے کپڑا ڈال, جب وہ لوگ چلے جاتے ہم پھر اٹھا دیتے. حضرت مولانا محمد حسن عباسی فوت ہوئے, اللہ ان کی قبر پہ رحمت فرمائے. بارہ جن جن لوگوں نے دعا کے لیے کہا ہے اللہ سب کی حاجتیں پوری فرمائے. بہرحال اللہ نے جو وصیت کے احکام فرمائے ہیں لڑکوں کا بھی لڑکیوں کا بھی بیوی کا بھی حصہ اس کے مطابق کرنا چاہیے. ماں حیات ہے, ماں حیات میں وہ نہ دے اس کی مرضی, مرنے کے بعد پھر اس کی وراثت تقسیم ہوگی. بیٹے کسی کو محروم نہ کریں, کوئی کسی کو نہیں, جو اللہ کے قرآن کا فیصلہ ہے اس پہ عمل کریں. بلکہ جس ملک میں آپ جس علاقے میں شہر میں رہتے ہیں وہاں مدرسے میں جا کر کسی مفتی سے وراثت لکھوا کر اس کے حصے بنوا لیں. سورۃ السجدہ, سورۃ الملک اور سورۃ واقعہ سونے سے پہلے پڑھنا ضروری ہے؟ ضروری نہیں ہے, لیکن بہت بڑی فضیلت ہے, پڑھا کرو. حضور پڑھتے تھے ہمیشہ. کہتے جی کہ آپ حفیظ عرصے سے بتاب میں درس دیتے تھے, اس وقت سے میں جانتا ہوں. بہرحال جو وقت گزر گیا وہ اچھا ہے آنے والے وقت, کیونکہ آنے والے وقت میں اور زیادہ فتنے پیدا ہوں گے. ایک حاجی نے طواف کیا, اس نے استلام نہیں, جب شروع کیا تو استلام کیا کہ نہیں کیا؟ اگر شروع میں اس نے استلام نہیں کیا طواف ہی نہیں ہوا, اگر شروع میں کر لیا باقی چکروں میں نہیں کیا تو کوئی بات نہیں. اگر وہ واقعی بیمار تھے مدینے سے واپس آنے پر اور انہوں نے عمرہ نہیں کیا تو ان پہ کوئی جرمانہ نہیں. میں اپنی بیوی کو اگر کوئی بات کہتا ہوں تو ضد کرتی ہے, میرے حکم پر نہیں چلتی, تو آپ اس کے حکم پر چلا کریں, کوئی مسئلہ نہیں, مسئلہ تو حل ہو جائے گا نا. یہ تو حضرت تھانوی رحمتہ اللہ علیہ انہوں نے لکھا ہے اپنے مواعظ میں کہ جس دور سے ہم گزر رہے ہیں یہ وہ دور ہے کہ استاد شاگرد بن کے رہے اور پیر جو ہے وہ مرید بن کے رہے, خاوند جو ہے وہ بیوی بن کے رہے, پھر گزارا ہوگا ورنہ نہیں ہو سکتا. اسی پہ عمل کرو. مجھے تمنا ہے کہ حضور کی زیارت ہو, اللہ سب کو نصیب فرمائیں. اس کے لیے علاج یہی ہے کہ کثرت سے درود شریف پڑھیں, استغفار پڑھیں اور حضور کی سنت کے مطابق زندگی گزاریں. عمرہ کر کے کسی کو بھی ثواب آپ دے سکتے ہیں. کہتے ہیں مجھے دوحا میں پتہ دمہ ہے, لوگ کہتے ہیں کہ اس کا علاج جو ہے وہ شراب میں ہے. شراب میں کوئی حرام میں شفا نہیں ہوتی, حرام کے اندر حضور نے فرمایا شفا نہیں ہے, البتہ شہد میں شفا ہے. اور باقی آج کل انگریزی چیزیں بھی آ گئی ہیں, نلر بھی آ گئے, گولیاں بھی آ گئی اور چیزیں بھی آ گئی ہیں, لیکن بہتر ہے کہ شراب کبھی استعمال نہ کریں.
مولانا سعید الرحمان صاحب گرفتار ہیں، اللہ ان کو رہائی عطا فرمائے۔ فجر اور عصر کے بعد طواف کریں، فجر دو رکعت جو ہے وہ سورج نکلنے کے بعد پڑھیں، اور عصر والی دو رکعت جو ہے مغرب کے بعد پڑھیں۔ ہندوستانی مسلمانوں کو الحمدللہ ہم روز دعا کرتے ہیں اللہ ان کی مدد فرمائے، اس وقت بہت بڑے مشکل حالات میں وہ زندگی گزار رہے ہیں۔ بہرحال کافر ہیں، انہوں نے تو کوئی نہ کوئی بہانہ بنانا ہوتا ہے۔ میرے عزیز ہیں، ان کو کسی ڈاکٹر نے کہا ہے کہ آپ کو کینسر ہے، اللہ شفا عطا فرمائے۔ میرا کاروبار ہے لیکن برکت نہیں ہے، استغفار پڑھیں اور روزانہ کچھ نہ کچھ اللہ کے راستے میں خیرات کیا کریں۔ میں نے اپنی والدہ کا عمرہ کیا، بہت اچھا کیا، ان کو بھی عمرے کا ثواب ملے گا اور تمہیں بھی پورے عمرے کا ثواب ملے گا۔ اگر احرام کی حالت میں ہم باتھ روم میں جائیں غسل خانے میں اور کپڑوں کو پلید ہونے کے ڈر سے چادر کو لٹکا دیں، کوئی حرج نہیں۔ روغن بلسان کے بارے میں معلومات کسی حکیم سے کریں۔ نماز جنازہ کی چار تکبیروں کے درمیان کیا پڑھیں؟ پہلے ثنا پڑھیں، پھر درود پڑھیں، پھر دعا پڑھیں۔ جو فوت ہوئے ان کے لیے بھی طواف کر سکتے ہیں، جو حیات ہیں ان کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ پتہ نہیں کیا ہے جی، اللہ عالم یہ کیا لکھا ہے۔ میری ماں معذور ہے، مجھے عمرہ کرانے کی طاقت نہیں ہے، کیا میں ان کے لیے عمرہ کر سکتے ہیں؟ عمرہ بھی کر سکتے ہیں، طواف بھی کر سکتے ہیں۔ میرا بیٹا 11 سال کا ہے، وہ رات کو اٹھ کے روتا ہے، اس پر ایسا کریں کہ سورۃ البقرہ پڑھ کے گھر والے سارے مل کے دم کریں پانی پہ، وہی پانی پلایا کریں۔ استخارہ بھی دعا ہے، دو رکعت پڑھو اسی نیت سے، پھر دعا استخارہ کی چھوٹی کاپی کتاب جا کے لے لو، اس میں چھپا ہوا ہوتا ہے، لکھا ہوتا ہے اللہ منی استخیر کا بھیل میں کہا۔ بیارے کا پانی چھوٹی بڑی نہر میں جو ڈالتے ہیں وہ کوئی نہیں، وہ بہتا ہوا پانی اس کو بہا لے جاتا ہے، بہتا ہوا پانی پلید نہیں ہوتا۔ کہتے جی کہ ہم بریلویوں کو لے آتے ہیں کہ آپ کا بیان سنیں، لیکن آپ سخت باتیں کہتے ہیں تو بھاگ جاتے ہیں۔ اب یہ اللہ کے ہاتھ میں ہے، سخت بات کرنی پڑتی ہے، چونکہ جب زخم زیادہ خراب ہو تو ڈاکٹر اس کا آپریشن کرتے ہیں، جب تک آپریشن کر کے اندر کا گند نہ نکلے وہ ٹھیک نہیں ہوگا۔ ان کے اندر سے بھی شرک کا گند نہیں نکلے گا، ان کو کسی مولوی کی تقریر بھی اچھی نہیں لگے۔ ایک لڑکی جدہ میں رہتی ہے، شادی اس کی پاکستان ہو گئی، وہ اپنے گھر سے جدہ آ کر جائے تو اس کو احرام ضروری نہیں، احرام تب ضروری ہے جب سیدھا مکے آئے، وہ تو جدہ آئے گی نا۔ میری حالت احرام میں ہینڈ کیری گرنے سے ٹکنے پہ خراش آ گئی، خون نکلا، کوئی بات نہیں، حالت احرام میں اگر آدمی احرام سے یعنی عمرے سے فارغ ہو جائے، طواف کر لے، صفا مروہ دوڑ لے، تو اپنے سر پہ خود اس طرح پھیر سکتا ہے، پھیر سکتا ہے۔ رفیق درانی صاحب تمہارے عزیز ہیں، اللہ ان کو خوش رکھے اور اللہ ان کے بچوں کو سب کو سلامت رکھے۔ تبلیغ والوں کے چلے کی بہت بڑی فضیلت ہے، چونکہ انبیاء کا کام ہے تبلیغ کرنا، تو جو انبیاء کی سنت کو لے کے چل رہے ہیں تو ثواب کی کہے کہ قدم پر نیکیاں ملتی ہیں۔ ہمیں جو ایئرپورٹ پہ زمزم ملتا ہے اس کے علاوہ لے جانا چاہیے، یہ آپ کا کام ہے اور ایئر لائن کا، میں کیا کہہ سکتا ہوں۔ پاکستان میں کچھ لوگ علماء کے گلہ کرتے ہیں، اللہ ان کو ہدایت دے، ورنہ علماء کی شان میں گستاخی کرنے سے وہ اپنی عاقبت خراب کرتے ہیں، ان کا کچھ نہیں بگڑتا، ان کے تو اور درجات بلند ہوتے ہیں۔ میں دوستوں سے ملنے طائف گیا،
واپسی پہ میرا عمرے کے لیے میں ملاقات آپ ملاقات کے لیے جائیں یا کسی شکل میں جائیں, حنفی مسلک میں عمرہ ضروری ہے کیونکہ آپ میقات کراس کر گئے, اگر نہیں کریں گے دم دینی ہو, دوبارہ جا کے عمرہ کر لو بس ختم. حضور پاک سے وسیلے سے دعا نہیں مانگی جا سکتی. میری داڑھی دو مشتے بھی بڑی ہو گئی, کوئی بات نہیں, آپ گویا کہ حکم ظاہر پہ عمل کر رہے ہیں اور فل لوہا کے داڑھی بڑھاؤ بس بڑھ, کوئی حرج نہیں ہے, لیکن اگر ایک مشت کے بعد کٹوا دی جائے تو گناہ نہیں ہے. ہمارے علاقے میں ہندو صبح کو پانی لاتے ہیں, وہ لے آتے ہوں گے نا اپنے گنگا جمنا کا پانی, جیسے تمہارا زمزم متبرک ہے ان کے لیے وہ متبرک ہے, تو ہندو ہندو سودا کیوں نہیں لے سکتے ہو, سودا سب سے لے سکتے ہو. اگر مسلمان دکانداروں کے مقابلے پہ ہندو سستا, بھائی سودا سب سے لینا جائز ہے. حنفی مسلک میں بھی عورتیں جنازہ پڑھ سکتی ہیں, حنفی مسلک میں بھی عورت کے لیے گھر میں نماز پڑھنا افضل ہے, لیکن چند دنوں کے لیے وہ حرم میں آتی ہیں تو ان کو منع نہیں کرنا چاہیے. بہرحال میں طواف کیا, بھول گیا چکر, پھر میں نے احتیاط کر لیا, ٹھیک کر لیا, اگر زیادہ بھی ہو گئے تو کوئی بات نہیں. کہتے ہیں جی کہ آپ کس مدرسے سے پڑھے, میں تو کئی مدرسوں میں پڑھا ہوں, ایک مدرسہ تھوڑا ہے. مجھے نہیں پتا کوئی مر جائے اس کے دن بنواتے ہیں, کیا دن بنواتے ہیں مجھے تو نہیں پتا, کیا دن بنوانے کا کیا مطلب ہے. حالت احرام میں بھی عورت پردہ کرے, ہاں یہ ہیڈ لگانا ضروری نہیں ہوتا, بس آگے گھونگھٹ کھینچ لیا. اذان تہجد بھی جائز ہے, کوئی خلاف سنت نہیں. عورت اپنے بالوں کو اکٹھا کر کے پیچھے لے جائے, جہاں بالوں کی انتہا ہو جائے وہاں ایک پور کے برابر کاٹے تاکہ سارے بالوں کے سرے کٹ جائیں. اگر کوئی آدمی ویسے خیرات کے لیے بکرا ذبح کرتا ہے تو اس میں خود بھی کھا سکتا ہے, کھا سکتا ہے, باقی کا ثواب ہوگا نا جو تقسیم کرے گا. سر وائکل کی تکلیف ہے, اللہ شفا عطا فرمائے, اللہ نے آپ کو عمرہ نصیب کیا ہے, دعا کرتے رہے اللہ حج بھی نصیب کریں گے. میری بھتیجی کا بیٹی کا بچہ پیدا ہوا, وہ ماں کے سامنے اس کے نیچے آ گیا, بہرحال گزارش یہ ہے کہ اس پر کوئی قتل یا قصاص تو ہے نہیں, نہ دیت ہے, لیکن شریعت کے حکم کے مطابق وہ دو مہینے کے روزے رکھے تو بڑی اچھی بات, چونکہ غلطی تو کی ہے نا اس نے. میرے والد نے بیٹیوں کو حق حصہ نہیں دیا, انتقال ہو گیا, انہوں نے حصہ دینے کا, لیکن سارے الگ ہو گئے ہیں. بہرحال آپ کو اللہ توفیق دے تو سب کو حصہ دے دیں. میں نے وطن میں قرآن پڑھنا شروع کیا, حرم میں آ کے ختم ہو, جتنا یہاں پڑھا ہے اس کا حرم کا ثواب ملے گا اور جتنا وہاں پڑھا ہے اس کا وہ ثواب ملے گا, ایک حرف پہ دس نیکیاں ملیں گی. سجدہ تلاوت یاد نہیں ہے, احتیاطاً کر لیں اندازاً. آپ کے دروس کی سی ڈی کہاں ملتے ہیں؟ میرے پاس کم سے کم نہیں ہیں, آج کل تو نیٹ پہ بھی آپ لے کر خود لے سکتے ہیں, کوئی خریدنے کی کیا ضرورت ہے آپ. اگر کوئی بندہ حالت احرام میں چند منٹ ٹوپی وغیرہ پہن لے کچھ نہیں ہوتا.
اگر آپ کو سند حدیث لینی ہے تو فجر کی نماز کے بعد نیچے درس ہوتا ہے صبح کے فوراً بعد، وہاں آ جائیں انشاءاللہ دیں گے اجازت۔ فرض نماز میں آدمی کے خیالات ادھر ادھر ہو جاتے ہیں، کوئی بات نہیں، آپ نماز پڑھتے رہیں اور نماز میں جو پڑھا جاتا ہے اس پہ غور کیا کریں، مثلا الحمدللہ رب العالمین، اب اسی پہ غور کریں۔ جب آپ قرآن میں غور و تدبر کریں گے تو یہ خیالات خود بخود بھاگ جائیں گے۔ میری بیٹی کے دل میں سوراخ ہے، اللہ شفا عطا فرمائے۔ میرے نند پر جن ہے تو اس کے لیے بھی وہی علاج ہے کہ سورۃ البقرہ ٹیلی فون میں فیڈ کر لیں، اس کو ہیڈ فون لگا کے سنیں، اگر جن ہے تو بھاگ جائے گا۔ افضل یہی ہے کہ صفا مروہ میں بھی وضو ہو، لیکن وضو نہ ہو تب بھی دوڑ سکتے ہیں۔ اللہ ہر مسلمان کو اولاد صالح عطا فرمائیں۔ آئی بروز جو بنواتے ہیں یہ ناجائز، سر کے پیچھے جو جوڑا باندھنا یہ بھی ناجائز۔ اونٹ کیا اونٹ کے کوہان کے حکم میں آئے گا؟ نہیں، اونٹ کی کوہان اوپر ہوتی ہے، پیچھے نہیں ہوتی۔ محمد رسول خان کٹ فوت ہو گئے، اللہ مغفرت فرمائے، اگر کوئی آغا خانی لڑکا اسلام قبول کر چکا ہے لیکن لڑکی کے ماں باپ نہیں مانتے، نکاح نہیں ہو سکتا۔ اللہ سے پیار ہے، ڈر بھی تو ڈر بھی لگے، محبت بھی ہو۔ دعائیں قنوت اگر یاد نہیں، جو دعائیں یاد ہیں پڑھتے رہو، اور آہستہ آہستہ دعا قنوت بھی یاد کرو۔ جلد سے جلد اللہ روزگار عطا فرمائے، استغفار زیادہ پڑھو۔ اللہ کی ناراضگی کی نشانیاں یہ ہیں کہ اللہ کا کام نہیں ہوتا، شیطان کا کام ہوتا ہے، اس کا مطلب ہے کہ اللہ ناراض ہے۔ نماز میں شیطانی خیال آتے ہیں، کچھ نہیں ہوتا، آپ کی نماز میں کوئی فرق نہیں پڑے گا، آنے دیں ان کو۔ میری بیٹی کے دو بیٹے بھی ہیں، اس کا شوہر دوسری شادی کرنا چاہتا ہے، میری بیٹی اس کو شریعت نے ایک حق دیا ہے، تم بھی بلا وجہ ضد میں مبتلا نہ ہوں، لیکن شرط یہ ہے کہ وہ عدل کرے، اگر عدل نہ کر سکے تو قیامت میں ایسے اٹھے گا کہ ایک حصہ اس کا فالج زدہ ہوگا۔ اللہ کے نبی کا جنازہ ہوا ہی نہیں تو پڑھائے کون؟ جنازہ ہم گناہگاروں کا ہوتا ہے، معصوم نبی کو کیا ضرورت ہے؟ وہ تو صحابہ کمرے میں جا کے درود شریف پڑھ کے باہر آ جاتے ہیں۔ اللہ عالم بھی اب نجران سے کوئی آ رہے گا، میں لوگوں کی تحقیق کرتا رہتا ہوں، یہ کون ہے، یہ تمہیں کوئی کیڑا ہے تحقیق؟ کوئی بھی ہے، میری بہن تقریباً 15 سال سے میرے گھر میں ہے، شوہر بھی رہنے نہیں آتا، اس کا نکاح تو ختم نہیں ہوا، لیکن کوشش کریں نہ مانے تو خلو کر لیں، جہنم جہنم ہے، اللہ بچاوے، کیا ہے اس میں، آگ ہے، نار اللہ الموقدہ۔ مقام ابراہیم چونکہ اصل مقام ہے، اس لیے اس کے پیچھے نماز پڑھنے میں زیادہ فضیلت ہے، کہ اللہ کے قرآن کا حکم بھی یہی ہے کہ واتخذوا من مقام ابراہیم مصلى، اور حضور نے بھی طواف کے 2 رکعت مقام ابراہیم پہ پڑھے ہیں۔ اللہ ہر بچی کو، بیٹی کو، بیٹے کو، سب کو شفا دے۔ بہرحال آپ اپنے عمرے ویزے کا کام کرتے ہیں، آپ سے شیعہ لگوائے یا سنی لگوائے آپ کو کیا ہے؟ انبیاء کو علم غیب نہیں ہوتا، علم غیب اللہ کا خاصہ ہے۔ حرم کے باہر جو کھانا لوگ تقسیم کرتے ہیں، اگر امیر آدمی ہیں نہ لیا کرو، غریب ہو تو کھا لیا کرو،
زکوٰۃ کے پیسوں سے کسی کو آپ عمرہ نہیں کروا سکتے، یعنی یہ شرط نہیں کر سکتے کہ عمرہ کرو، آپ وہ پیسے اس کو دے دیں، وہ عمرہ کرے مرضی نہ کرے مرضی۔ میرا نام الغان، روزے کی حالت میں مسواک کرنا جائز ہے، سرما پہننا جائز ہے، خوشبو لگانا جائز ہے، تیل لگانا جائز ہے، حرم سے چپل نہ اٹھایا کریں، اپنی چپل کپڑے میں لپیٹ کے اپنے ساتھ رکھیں۔ احرام کی حالت میں اپنی بیوی کے ساتھ بیٹھنا، ایسے بیٹھے لیکن کوئی شہوانی بات نہ کریں۔ میرا بھائی، گزارش یہ ہے کہ درس کے اندر ہمیشہ اصولی باتیں ہیں کہ اس کے اندر سختی بھی ہوتی ہے، نرمی بھی ہوتی ہے، اس میں ترغیب بھی ہوتی ہے، ترہیب بھی ہوتی ہے، تو اگر کسی لطیفے کا ذکر آ جائے تو وہ منع نہیں ہے۔ محمد ریان نام ہے، ٹھیک ہے، میں نے اپنے محبوب کے لیے دعا کرنی ہے، محبوب کیا خاوند ہے یا غیر محرم محبوب ہے، پہلے وضاحت تو لکھو، اس محبوب کا آپ سے کیا تعلق ہے۔ مرحوم کے نام سے عمرہ کر سکتے ہیں۔ میرے والد کو ٹی بی کی بیماری ہے، اللہ شفا عطا فرمائے، اور آج کل میرے بھائی ٹی بی کا علاج چونکہ آ گیا ہے تو اس کو آپ ضد میں نہ رہیں، کسی ہسپتال میں جا کے ان کے سارے ٹیسٹ کرانے کے بعد وہ دوائیں لے لیں، 9 مہینے کا کورس ہوتا ہے، ہمیشہ کے لیے ٹی بی ختم ہو جاتا ہے۔ گاؤں میں رہتی ہوں، گھر بھی ہے، مگر پھر بھی بڑے شہر شفٹ ہونا چاہتی ہوں، تو استخارہ کر لیں، خیر ہو تو ہو جائیں۔ میرا نام مشتاق احمد ہے، آپ کے لیے دعا کرتا ہوں، مجھے تکلیف ہے، اللہ آپ کو شفا عطا فرمائے۔ میری عادت ہے کہ ہر نماز کے بعد دعا سجدے میں مانگتی ہوں، کیا یہ جائز ہے؟ بہتر یہ ہے کہ سجدے میں نہ مانگیں، 2 رکعت نفل کی نیت کر کے پھر سجدے میں اللہ علی دعائیں مانگتے ہیں، لیکن اگر کوئی مانگے تو کوئی بات نہیں۔ بہرحال کسی سے زنا ہوا ہے توبہ کرے، بس بات ختم، اس کو دوبارہ دہرانے کی ضرورت نہیں ہے۔ التائب من الذنب کمن لا ذنب لہ، اگر آدمی کے 70 سال گناہوں میں گزر جائیں اور آخر میں ایک دفعہ توبہ کر لے تو اللہ 70 کے 70 گناہ معاف کر دیتے ہیں۔ وہی ہے نا، ایک پور کا معنی ہے کہ جب کٹھے ہو جائیں گے پیچھے تو ایک پور کے جب کاٹیں گے تو سارے کٹ جائیں گے نا۔ جو شخص داڑھی کٹواتا ہے اس کو امام نہ بنائیں۔ میری بہن کے بچے نہیں ہیں، اللہ جتنے بھی لاولد ہیں ان کو اولاد صالح عطا فرمائے۔ صفا مروہ کے بعد 2 رکعت نفل پڑھنا کوئی ضروری نہیں ہے۔ بیٹے نے کہا ہے اپنی بیوی سے کہ تم اگر آسٹریلیا گئی تو تمہیں طلاق ہوگی، طلاق ہو جائے گی بالکل۔ بہرحال جو بھی بچے یا جوان بیمار، اللہ شفا عطا فرمائے۔ مولانا کریم صدیقی صاحب جو ہیں وہ بڑے مجاہد بھی ہیں، مبلغ بھی ہیں، داعی بھی ہیں، اور ان کی محنت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے سینکڑوں نہیں ہزاروں سے بھی زیادہ لوگوں کو مسلمان اسلام نصیب کیا۔ ان نے ہندوؤں میں بڑا کام کیا، غیر مسلموں میں بڑا کام کیا، اور اللہ پاک نے ان کی زبان میں اتنا اثر اور تاثیر رکھی ہے کہ جب بات